جی السلام علیکم، ریڈیو جی پی پاکستان سے محسن احمد مخاطب ہے اور ہمارے ساتھ گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کی پرنسپل صاحبہ، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کیا پوائنٹ آف ویو ہیں۔ وعلیکم السلام۔ جی ہمارے ادارے میں گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لودرا میں آج ہم نے ایگزیبیشن ایک اسٹارٹ کی ہے۔ یہ 3 روزہ ایگزیبیشن ہے جہاں پہ بچیوں کا جو کام ہے وہ ہم نے ڈسپلے کیا۔ ڈفرینٹ ٹریڈز ہمارے پاس اس وقت چل رہے ہیں، فیشن ڈیزائن ہے، 1 ایئر کا بیوٹیشین کورس ہے، ساتھ میں ہم ٹیلرنگ کے بھی ڈفرینٹ شارٹ کورسز یہاں پہ رن کرتے ہیں، فیبرک پرنٹنگ کا ایک کورس یہاں پہ چل رہا ہے، اور فیشن ڈیزائننگ کے بھی کورس کی بچیوں نے یہاں پہ کام اپنا ڈسپلے کیا ہے۔ تو یہاں پہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ٹیفٹا کا جو مشن ہے اس کو سپورٹ کر سکیں۔ ٹیفٹا یہ چاہتا ہے کہ ہم ایسا اسکل دیں ہماری یوتھ کو، کیونکہ یوتھ نے ہی آگے لے کر چلنا ہے ہمارے ملک کو، تو ہم ایسی اسکلز ان کو دیں جو ان کے کام آئیں، جس سے جینڈر اکویلٹی کو بھی سپورٹ ملے اور ساتھ ساتھ جو سسٹینیبل گولز ہیں ان کو ہم پوری طرح سے سپورٹ کر سکیں، جس میں جینڈر اکویلٹی کے ساتھ ویمن امپاورمنٹ بھی بڑا امپورٹنٹ گول ہے، تاکہ بچیاں جو ہیں وہ بھی شانہ بشانہ اپنے گھروں میں جو ہے اپنا پراپر رول پلے کر سکیں اور انکم کے ذریعے ان کے بڑھ سکیں۔ اور یہاں پہ یہ ایگزیبیشن کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ بچیوں کا یہ کام ڈسپلے ہوگا، لوگ اس کو سراہیں گے، بچیوں میں کانفیڈینس بلڈ ہوگا، نہ صرف ان کے لیے امپلائمنٹ کے چانسز بڑھیں گے بلکہ سیلف امپلائمنٹ جو ہے، انٹرپرینرشپ، اس کے بھی انشاءاللہ مواقع ان کے پاس آئیں گے۔ جی میڈم، یہ بتائیں کہ یہاں کا جو کورس ہوتا ہے 6 منتھ کا ہوتا ہے، 2 سال کا ہوتا ہے، کتنے عرصے کا ہوتا ہے؟ یہاں پہ میٹرک ووکیشنل کا ہمارے پاس کورس چل رہا ہے، جس میں 9th 10th کی پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو ہم یہاں پہ کروا رہے ہیں وہ اس میں سوئنگ بھی شامل ہے، اس میں کمپیوٹر کی اسٹڈیز شامل ہیں، اس میں آرٹس کا بھی ایلیمنٹ ہم نے ایڈ کیا ہوا ہے، اسٹچنگ بھی کروائی جاتی ہے، ہینڈ امبرائڈری، مشین امبرائڈری۔ یہ 2 سال کا کورس ہے، جس میں بینیفٹ یہ ہے کہ جیسا کہ پہلے ہی ہوتا تھا 2 سال کا ڈپلوما بچیاں علیحدہ کرتی تھیں، سلائی کڑھائی کا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اور ساتھ میں 9th 10th کے لیے 2 سال اور لگتے تھے۔ تو یہاں پہ 2 ایئرس کے اندر آپ کو جو سند ملتی ہے اس میں آپ کو ووکیشنل کورسز کے ساتھ ساتھ میٹرک کی بھی سند مل جاتی ہے۔ آج کل ہم یہاں پہ اس وقت ایڈمیشنز بھی کر رہے ہیں، ہمارے پاس ایڈمیشنز اوپن ہیں اس حوالے سے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس فیشن ڈیزائن کا کورس چل رہا ہے 1 ایئر کا، اس میں بھی یہی ٹریڈ ہم لے کر چل رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ بیوٹیشین کا 1 ایئر کا کورس ہے، فیبرک پرنٹنگ کا 6 ماہ کا کورس ہم کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف اوقات میں ہمارے پاس ڈفرینٹ شارٹ کورسز 6 ماہ کے جو ہیں وہ یہاں پہ چلتے رہتے ہیں، کمپیوٹر کے حوالے سے بھی 4 ماہ کے اور 6 ماہ کے کورسز ہم رن کرتے ہیں یہاں۔ اچھا میڈم، یہ بتائیں کہ یہاں جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو وظیفہ وغیرہ بھی دیا جاتا ہے؟ جی بالکل، ڈفرینٹ ادھر کورسز ہوتے ہیں جو فنڈڈ کورسز ہوتے ہیں، ان میں ان کو مختلف پیرامیٹرس پہ جو ہے وظیفہ بھی ملتا ہے، ان کی اٹینڈنس اور ان کے کام کی بیس پہ بچیوں کو ماہانہ وظیفہ بھی دیا جاتا ہے۔ جو ریگولر کورسز ہیں وہ یہاں پہ فی پیڈ کورسز ہوتے ہیں، ان میں وظیفہ شامل نہیں ہوتا۔ اچھا میڈم، یہ بتائیں کہ جو یہاں پہ ڈریسز بنائے ہوئے ہیں، چیزیں بنائی ہوئی ہے، یہ سیل کرنے کے لیے ہے اور ہمارے جو لسنر ہیں ان کو ہم بتا سکیں؟ جی جی بالکل، یہاں پہ جتنا بھی کام ڈسپلے ہوا ہے وہ فار سیل ہے۔ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ہماری یہاں کی ساری لوکل کمیونٹی سے کہ وہ آئیں اور آ کے ہمارے ادارے کو وزٹ کریں۔ یہ ایگزیبیشن آج اس کا افتتاح ہوا ہے، یہ اگلے 2 روز جاری رہے گی، جمعے تک یہ جاری ہے۔